अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन नेशनैलिटी के जो जाली जुबान के सर्टिफिकेट थे उनके बारे में कुछ नई अपडेट सामने आई है। इस पर काफी दोस्तों के कमेंट भी आ रहे थे। इसको कवर करूंगा और इसके साथ साथ कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन का इंग्लैंड की तर्ज पर नई इमदाद शुरू करने का ऐलान। इसमें खास तौर पे बच्चों और फैमिलीज के लिए बेनिफिट्स की अनाउंसमेंट की गई है। इसको कवर करूंगा। उसके बाद पेंशन लेने वालों के लिए एक अच्छी खबर है, इस पे बात करेंगे। और अब तक की सबसे बड़ी ऑफर बैंक्स की जानिब से की गई है। 1250 यूरो तक आप फ्री हासिल कर सकते हैं। ये एक अहम खबर जो है ये आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको क्लिक करके आप खुद भी इन न्यूज को रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि स्पेन का इंग्लैंड की तरफ पे जो नई इमदाद की अनाउंसमेंट का ऐलान है, इसका आपको लिंक मिलेगा। लिंक नंबर 1 पेंशन लेने वालों के लिए जो अच्छी खबर है, लिंक नंबर 2 और अब तक की बड़ी ऑफर 1250 यूरो, लिंक नंबर 3 आपको मिल जाएगी। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस बरफत आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नेशनैलिटी जाली ज़बान की जो सर्टिफिकेट है उनके बारे में नई अहम मालूमात क्या है। इससे पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनके बीच में कमेंट आते हैं कि हमें किसी ने कहा है कि हम आपको सर्टिफिकेट बनवा देते हैं। मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं, जो अनपढ़ों का सर्टिफिकेट है वो बनवा देते हैं जिसकी इंक्वायरी होगी। और इस तरह की वैसे फेस टू फेस कुछ लोग अगर मिलते हैं तो इस तरह के वो क्वेश्चन पूछते हैं। इसका मतलब है कि माफिया काफी ज्यादा वंस अगेन सरगर्म है और वो चाहते हैं कि एक नया स्कैंडल जो है वो सामने आए, जिसकी वजह से कुछ इस तरह की एक्टिविटीज की जा रही हैं। बिल्कुल भी इस तरह की कोई भी एक्टिविटी आपने नहीं करनी, क्योंकि अब जब से ये बड़े स्कैंडल पकड़े गए हैं और उसके बाद आपको पता है कि कुछ साउथ जो अफ्रीकन ग्रोह था वो भी पकड़ा गया था जो इसी तरह की एक्टिविटी करता था। सेम बंदे को जो है वो डिफरेंट एग्जाम में बैठा के किसी और लोगों की आईडी पे और वो सारे एग्जाम दे रहा था, तो वो भी पकड़े गए हैं। और खास तौर पे ये जो बड़ा स्कैंडल सामने आया था जिसमें इतनी बड़ी तादाद में जाली सर्टिफिकेट पकड़े गए और अभी तक उनका मसला जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो इस तरह से एक नया स्कैंडल भी हो सकता है कि ये जो इंस्टीट्यूट सर्वेंटे है और मिनिस्ट्री दी खुस्तीसिया है, ये काफी ज्यादा वेरिफिकेशन अब करने के बाद ही आपकी नेशनैलिटी को अप्रूव करते हैं। ऐसे अप्रूव नहीं हो रही, इस वजह से बिल्कुल भी इस तरह की किसी भी एक्टिविटी में ना जाएं। अगर आप जाएंगे अपने पैसे का, अपने टाइम का, अपने फ्यूचर का जो है वो उस पर आप जुआ खेलेंगे और आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। अब वो पहले वाली जो इंक्वायरीज हैं या पहले वाली इनकी अदारों की जो सुस्ती थी वो अब नहीं है, बल्कि ये बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं और इस तरह की ग्रोह को और इस तरह की एक्टिविटीज को बहुत सीरियस ले रहे हैं। तो इस वजह से कोई भी ऐसी चीज नहीं करनी, ना सिर्फ अनपढ़ बल्कि दूसरा किसी तरह का भी सर्टिफिकेट, चाहे वो ड्राइवर लाइसेंस हो, सर्टिफिकेट हो, कोई भी सरकारी इदारे का कोई ऐसा पेज हो, इवन पदरोन का हो, जो कि अभी ताजा तीन स्कैंडल ये भी आ रहे हैं कि पदरोन पुरानी डेटों की वो बना के दे रहे हैं और उस पर रैगो या इस तरह की जो 2 साल के नए कानून है उसके मुताबिक बेनिफिट दिलवाने की कोशिश या लेने की जा रही है। तो ये याद रखें, ये भी एक बड़ा मसला हो सकता है आपके साथ और आने वाले वक्त में फिर आप लीगल भी नहीं हो सकेंगे। तो हमेशा के लिए आपको ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। इस वजह से बिल्कुल भी इस तरह की कोई भी इलीगल एक्टिविटी में अपनी पार्टिसिपेशन ना करें। अब बात करते हैं कि जाली जुबान की जो सर्टिफिकेट ऑलरेडी जिनके केसेस हैं अदालतों में जा चुके हैं उनकी अपडेट क्या है, जिसके बारे में कुछ दोस्तों ने पूछा भी और कुछ दोस्तों की एक्टिविटीज भी सामने आई है। असल में कुछ लोगों को जो है वो लेटर आज से तकरीबन 1.5-2 महीने पहले मिले थे, जिसमें मैंने आपको बताया था। नई अपडेट ये है कि उसके बाद चंद एक दोस्तों को औरों को चंद एक लोगों को लेटर्स मिले हैं, जिनके 1-2 लोग ऐसे हैं जिनके साथ मेरा डायरेक्टली इनडायरेक्टली राब्ता यानी कि दोस्तों के दोस्त हैं, तो उनको भी ये लेटर जो है वो रिसीव हुए हैं, जिसमें उनको बताया गया कि आपका केस जो है ये फलां फलां अदालत में लग चुका है। अपने लॉयर को जो है आपने हायर करना है
اور آپ کی جو عدالتی ایکٹیویٹی ہے وہ آگے بڑھے گی۔ یہ اس میں کوئی بات جو ہے وہ کنفرم اس وجہ سے میں نہیں کہہ سکتا کہ اس میں کیا آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے، لیکن یہ بات میں ضرور کنفرم کروں گا کہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا اور حکومتی لیول پہ یہ معاملہ آگے لے کے جائیں گے۔ اب یہ عدالتوں میں فیصلہ جانے کی بجائے باہر سے جو ہے، جیسے ابھی انہوں نے ریسنٹلی کچھ لوگوں کو ڈپورٹ کیا ہے جو کہ سنگین طرح کی جرائم میں ملوث تھے، لیکن یہ جو کیس ہے ان قوانین سے پہلے کا، اس وجہ سے اس نوعیت کا تو معاملہ نہیں آئے گا، اور اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اسپین کی نیشنلٹی لے کے اس ملک سے کسی اور ملک میں جا کے آباد ہو گئے، لیکن معاملہ آنے والے وقت میں سنگین ہو سکتا ہے کہ اگر اس پہ تمام لوگوں پہ جو ہے وہ قانون کے مطابق اگر یہ کارروائی کرتے ہیں تو اس میں ان کی نیشنلٹی جا سکتی ہے۔ اس وجہ سے جو لوگ اس میں ملوث ہیں وہ خاص طور پہ ایکٹیو رہیں، اپنے ایڈریسز پہ اپنی تمام جو ان کے ایڈریس انہوں نے دیے ہوئے ہیں یا لائر ہائر کیے ہیں، کسی وقت بھی کسی کو بھی کوئی لیٹر ریسیو ہو سکتا ہے، اور جن کو بھی یہ لیٹر ریسیو ہو بے شک وہ اپنا نام مینشن نہ کریں، لیکن چینل کے لیے نیچے لازمی طور پہ اپنے کمنٹ دیں تاکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پریشان ہیں اسی طرح کی نوعیت میں، وہ جان سکیں کہ معاملہ کہاں تک پہنچ رہا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین کا انگلینڈ طرف پہ نئی امداد شروع کرنے کا اعلان۔ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ انگلینڈ کا ایک ایسا نظام ہے جو کہ ابھی بہت تیزی کے ساتھ وہ بھی بدل رہے ہیں۔ ان کو پتا ہے کہ جو امداد کا یہ ہمارا بینیفٹس کا معاملہ ہے سارا، اس کی وجہ سے بڑی تعداد میں الیگل امیگرینٹ جو ہے وہ یو کے میں آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے بہت زیادہ سختی آہستہ آہستہ کرنا شروع کر دیا، اور پہلے جیسے معاملات وہاں پہ نہیں رہے، بہت زیادہ اب ٹف سسٹم ہو چکا ہے۔ لیکن بہرحال پھر بھی وہ یورپی یونین میں اور براعظم یورپ میں اگر دیکھا جائے تو ان کے بیسٹ بینیفٹس ان کے اور ڈنمارک کے سمجھے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اب اسپین نے ایک نئی اسکیم جو ہے وہ لانچ کیا، خاص طور پہ بچوں کی امداد اور فیملیز کی امداد کے لیے۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یورپی یونین میں اسپین ان ممالک میں شامل ہے جہاں پہ بچوں کو جو ہے وہ سہولتیں حاصل نہیں ہیں جو کہ ترقی یافتہ یورپی ممالک کے بچوں کو حاصل ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے بغیر والدین کی انکم کو دیکھے ہوئے اب پر بچہ جو ہے وہ 200 یورو اناؤنس کیا ہے کہ 18 سال سے کم عمر کے جتنے بچے ہوں گے ان کو 200 یورو جو ہے وہ پر مہینے جو ہے وہ ملا کریں گے۔ اس پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں آپ کی انکم کا کوئی بھی عمل دخل نہیں ہوگا کہ آپ کی انکم کتنی ہے، کتنا آپ کا رینٹا ہے، کتنی آپ کی نومینل ہے، آپ کے جو فیملی ممبران ہیں کتنے کام کرتے ہیں۔ جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ انگریسوں منیمم مثال میں یا باقی جگہوں پہ دیکھا جاتا ہے، اس میں بالکل بھی نہیں دیکھا جائے گا، یہ صرف بچوں کو دی جائے گی، اور اس میں خاص طور پہ ٹارگٹ کیا جائے گا بچوں کو، اور بچوں کو بہتر سہولت اور بہتر خوراک دینے کے لیے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پینشن والوں کے لیے جو اچھی خبر ہے، اس کا لنک نمبر 2 آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اس میں جو پینشن لینے والے لوگ ہیں ان کے لیے ایک نئی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ اب ان کو ایک نیا کارڈ جو ہے وہ ایشو کیا جائے گا جس کو ڈسکاؤنٹ کارڈ بولا گیا ہے۔ یہ ڈسکاؤنٹ آپ کو تقریباً تمام شعبۂ زندگی کے تمام اداروں میں جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ دے گا، جس میں 40% تک بھی آپ کی ٹکٹس پہ، اس کے ساتھ ساتھ خریداری پہ، اور دوسرے جو پارکس، تھیٹرز، جو مختلف طرح کی سینماز ہیں وہاں پہ بھی آپ جائیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کو ہاف تک کا ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ یہ سینئر سٹیزنز کے لیے ایک بڑی اسکیم ہے جس کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ اس میں آپ نے کرنا کیا ہے، آن لائن آپ ایک PDF سرٹیفکیٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وہ پروف ہوگا کہ آپ پینشنری ہیں، آپ کی ایج کتنی ہے، اور آپ اس بینیفٹس کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل نیچے لنک میں موجود ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں بینکس کی جانب سے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں مختلف جو آفرز ہیں وہ آپ کو پرووائڈ کرتا رہتا ہوں، کیونکہ آپ کا کچھ نہیں جائے گا صرف بینک تبدیل کرنے سے۔ آپ اگر ایک بینک سے دوسرے بینک میں جاتے ہیں تو آپ کو وہی سہولتیں ملیں گی، وہی سارا کچھ ہوگا، صرف کرنا کیا ہے کہ آپ نے تھوڑی سی یہ توجہ کرنی ہے کہ آپ نے تمام اپنے بلز وغیرہ یوٹیلٹی بل جو ہے وہاں پہ ٹرانسفر کرنے ہیں، وہ بھی اب بینکس نے خود ہی کرنا شروع کر دی ہیں۔ کرنا کیا ہے، آپ نے ان بینکس کی جو میں نیچے آپ کو لسٹ دے رہا ہوں ان کو کیئرفلی ریڈ کرنا ہے۔ آپ کو جو بینک جو ہے وہ بہتر لگے وہاں پہ آپ اکاؤنٹ اوپن اپنا کر سکتے ہیں اور اپنی نومینل جو ہے وہاں پہ رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں۔ اب اس میں کچھ بینکس ایسی ہیں جو 1250 یورو تک بھی
آپ کو جو ہے آفر کر دیں گے کہ آپ کو بونس دیا جائے گا اگر آپ وہاں پہ بینک اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں اور اپنی سیلری وہاں پہ منگوانا شروع کر دیتے ہیں. سیلری بھی ہو سکتی ہے, پینشن بھی ہو سکتی ہے, پارو بھی ہو سکتی ہے, یہ تمام چیزیں ہو سکتی ہیں جو آپ وہاں پہ منگوانا شروع کر دیتے ہیں تو آپ ان پروگرام سے بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں. ساتھ ساتھ جو آپ کی گھر کی یوٹیلٹی بلز وغیرہ ہیں وہ آپ وہاں سے کر سکتے ہیں. کارڈ سے جو خریداری کرتے ہیں وہ کارڈ سے آپ اگر خریداری کرتے ہیں تو مزید آپ کو بینیفٹس مل سکتے ہیں. تو اس کی ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 3 میں موجود ہے, آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.